इकरार भाई डांटते हैं या फिर आप इकरार भाई को डांटती हैं? मैं इकरार को नहीं डांटती हूँ, मैं डांटे खाती हूँ जब से मेरी शादी हुई तब से। तो नहीं लगता है कि ग्रैब रिकॉर्ड आप दोनों में से किसको ज़्यादा टाइम मिलता है? टाइम सबसे ज़्यादा जो है ना पाकिस्तान की टीम सरेआम को मिलता है और पाकिस्तान के सोशल इश्यूज़ को मिलता है, पाकिस्तान के जो माफियाज़ हैं उन पे काम करने को मिलता है। कि सियासत के अंदर किसको पसंद करती हैं, किसको सपोर्ट करती हैं? मेरी बहुत शदीद तरीन ख्वाहिश है कि काश कोई सियासतदान ऐसा हो, काश कोई पाकिस्तान के लिए इतना लॉयल हो कि मैं उसको पसंद करूँ और मैं फ़ख्र से कह सकूँ कि दिस इज़ माई फेवरेट, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक ऐसा कुछ। इमरान खान साहब के बारे में क्या कहेंगी? इमरान खान साहब के बारे में कहूँगी कि जितनी बातें उन्होंने की हैं अगर उसका कुछ हिस्सा वो प्रैक्टिकली करते तो बहुत अच्छा होता। के अंदर किसकी चलती है, आपकी चलती है या फिर इकरार भाई की चलती है? इकरार भाई डांटते हैं या फिर आप इकरार भाई को डांटती हैं? मैं इकरार को नहीं डांटती हूँ, मैं डांटे खाती हूँ जब से मेरी शादी हुई तब से। हाँ, जहाँ पर कोई बड़े डिसीजंस लेने होते हैं तो हम म्यूचुअली वो डिसाइड कर लेते हैं। 9 साल से आपकी शादी है, ये पब्लिक को क्यों देर से पता चली? जब मेरी शादी हुई उसी दिन मैंने अपना स्टेटस मैरिड कर दिया था। कितने पैसे कमा रही हैं? हमें प्रॉफिट अभी तक नहीं आ रहा, जब थोड़ा सा ग्रो करने लगता है हमारा सेल्स के मामले में काम तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है। इकरार साहब कभी आपके रेस्टोरेंट के ऊपर छापा मारा है? हाइजीन का डिपार्टमेंट इकरार के हवाले किया हुआ है क्योंकि उनसे ज्यादा कोई बेस्ट इंसान हो नहीं सकता इस काम के लिए। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अनस कुंदल, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कराची के रेस्टोरेंट बट कढ़ाई पर। बट कढ़ाई पूरे पाकिस्तान के अंदर मशहूर है और आज जिस रेस्टोरेंट पे हम मौजूद हैं वो रेस्टोरेंट है मरूफ सहाफ़ी इकरारुल हसन साहब की बेगम का, फरा इकरार साहिबा का, जो इसको लीड कर रही हैं, इसको चला रही हैं। नाज़रीन, आज हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये इस रेस्टोरेंट से कितने पैसे कमा रही हैं और इस तरह का जो टैक्स है वो अदा करती हैं या नहीं करती हैं, और साथ साथ ये सवाल पूछेंगे कि क्या इकरार साहब ने इस रेस्टोरेंट के ऊपर कभी छापा मारा है सफाई के हवाले से या किसी भी हवाले से। तो आज ये जानेंगे कि क्या कितने पैसे कमाए जाते हैं यहाँ से, और साथ ही साथ इनकी ज़िंदगी के ऊपर बात होगी, सियासत के ऊपर बात होगी, और साथ ही साथ इस वक्त ये सहाफ़त के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। समा के ऊपर ये एक प्रोग्राम कर रही हैं अवाम की आवाज़, उसके ऊपर भी जो है वो गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले इनका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आपका शुक्रिया, आप लाहौर से कराची आए और आप इस वक्त यहाँ मौजूद हैं हमारे रेस्टोरेंट पर। आपने पूछा कि हम कितने पैसे कमाते हैं। सबसे पहला ये क्वेश्चन है कि रेस्टोरेंट तो ओपन हो गया, कितने मंथ हो गए इसको? अभी 1 साल मुकम्मल हुआ है जिसमें कोविड के 5 महीने भी शामिल। अच्छा, लोग जो है ना इनकम के हवाले से काफ़ी जो है ना रखते हैं कि हमें पता चले कि कौन कितना कमा रहा है, तो कितने पैसे कमा रही हैं? जिस बिल्डिंग में आप इस वक्त बैठे हैं ये रेंटेड बिल्डिंग है, इसका अच्छा खासा रेंट है DHA के जिस एरिया में ये मौजूद है। फिर हमारे पास तकरीबन 150 से ज़्यादा हमारे पास जो स्टाफ मेंबर्स हैं वो मौजूद हैं। और जब हमने शुरू किया उसके चंद महीने बाद कोविड आ गया, मगर हमने किसी अपने स्टाफ को निकाला नहीं, वो हमारे साथ अभी भी काम कर रहे हैं। तो उसमें टैक्स तो हम पे कर रहे हैं मगर हमें प्रॉफिट अभी तक नहीं आ रहा, जेब से पैसे जा रहे हैं। ये लोगों को बड़ा हैरान कुन लगता है लेकिन ये ऐसा ही है। अभी तक आप सरप्लस में गई ही नहीं? क्योंकि अभी तो साल भी पूरा नहीं हुआ और उसमें साल पूरा हो गया, उसमें 5 महीने आप कोविड के निकाल लें तो 6 से 7 महीने। जब थोड़ा सा ग्रो करने लगता है हमारा सेल्स के मामले में काम तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है। शिफ्टिंग कभी हो गई, कभी कोविड आ गया, कभी इंडोर डाइनिंग बंद हो गई, सिर्फ आउटडोर चला रहे हैं, मुकम्मल बंद हो गया। तो हम चाहते हैं कि प्रॉफिट भी हो, लेकिन ये जगह इस लिहाज से अच्छी है कि दोस्त आ जाते हैं, सब बैठते हैं, एक रौनक मेला है। तो अच्छा, ये बताएं कि इकरार साहब जो रेस्टोरेंट्स बेहतर तरीके से नहीं चला रहा होता, सफाई के निज़ाम, तो कभी आपके जो रेस्टोरेंट के ऊपर छापा मारा है, सफाई के निज़ाम को देखा है, मैनेजमेंट को देखा है? आप ये अंदाज़ा लगाए ना कि जो इंसान दूसरों के रेस्टोरेंट में जाके या सोसाइटी की बाकी चीज़ों को पॉइंट आउट करते तो वो अपने यहाँ पर कितना ज़्यादा फोकस रखते होंगे। वो हर वक्त हमारा CCTV है, उधर से भी देखते रहते हैं, खुद आते हैं, सब विज़िट करते हैं। हाइजीन का डिपार्टमेंट इकरार के हवाले किया हुआ है क्योंकि उनसे ज़्यादा कोई बेस्ट इंसान हो नहीं सकता इस काम के लिए। तो वो भाई हर वक्त छापा और फिर बहुत डांटें पड़ती हैं। अच्छा, बताएं कि घर के अंदर किसकी चलती है, आपकी चलती है या फिर इकरार भाई की चलती है? इकरार भाई डांटते हैं या फिर आप इकरार भाई को डांटती हैं? मैं इकरार को नहीं डांटती हूँ, मैं डांटे खाती हूँ जब से मेरी शादी हुई तब से। तो नहीं लगता है कि ग्रैब रिकॉर्ड हो जाएगा? नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं करती। घर की जो सारी चीज़ें वो मैं ही मैनेज कर रही होती हूँ। हाँ, जहाँ पर कोई बड़े डिसीजंस लेने होते हैं तो हम म्यूचुअली वो डिसाइड कर लेते हैं कि ये कैसे होगा, क्योंकि इकरार बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, बहुत ज़्यादा उनके पास इतना वक्त नहीं होता कि छोटी छोटी चीज़ों को देख सकें। तो मैं भी उनको बहुत ज़्यादा उन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं करती, जहाँ पर मुझे समझ ना आ रहा हो या कोई बड़ी चीज़ हो तो फिर उनसे बात कर लेती हूँ। अच्छा, आपकी शादी
شادی کے حوالے سے کافی باتیں کی گئی اور آپ نے بتایا کہ 9 سال سے آپ کی شادی ہے، تو یہ جو بات ہے یہ پبلک کو کیوں دیر سے پتہ چلی؟ اس کو چھپایا کیوں رکھا؟ چھپایا نہیں ہے، میں نے بہت سے انٹرویوز میں بتایا کہ جب میری شادی ہوئی اسی دن میں نے اپنا اسٹیٹس میرڈ کر دیا تھا. بس لوگوں کو شاید یہ لگتا ہے کہ آپ اپنی جو پرسنل لائف ہے اس کو سوشل میڈیا پہ بھی لگائیں، تو ہم ذرا کم لگاتے تھے، تو وہ لوگوں کو وہاں سے اندازہ نہیں ہوا. تو جب پکچرز کہیں دیکھی گئی تو انہیں بہت زیادہ شاکنگ لگا. حالانکہ ہماری شادی 2012 میں ہوئی تھی اور 2012 میں بھی سرعام بھی نہیں شروع ہوا تھا. اقرار نیوز کرتے کرتے کہ ARY اسپیشل کے نام سے پروگرام کرنے لگے تھے اور میں اس وقت نیوز پڑھتی تھی. اس وقت اقرار بھائی کو کوئی جانتا نہیں ہوگا، یہ بھی سوال. ظاہری بات ہے اس وقت ان کی اتنی پاپولیرٹی نہیں تھی. آپ دیکھیں نا، ایک نیوز اینکر کے طور پہ وہ اور میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے، تو ہمارے جو دوست احباب ہیں اور ہماری فیملیز کو پتہ تھا، بلکہ ان کی سب کی رضامندی سے یہ شادی ہوئی تھی. تو پبلک کا ریئیکشن مجھے بھی ابھی تک سمجھ نہیں آیا، لیکن ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اب تو بہت سال گزر گئے، اب 2012 سے 2021 آ گیا، اب 10واں سال شروع ہونے جا رہا ہے. تو اچھا بتائیں کہ آپ یہاں پہ کتنا ٹائم دیتی ہیں روزانہ کی بنا پہ؟ پہلے بہت زیادہ ٹائم دیتی تھی، ابھی چیزیں کافی سٹیبل ہو گئی ہیں، باقی لوگ بھی سنبھال لیتے ہیں. اب تھوڑا سا کم ٹائم دیتی ہوں کیونکہ دن میں میرے اپنے پروگرامز کی ریکارڈنگ ہوتی ہے، تو وہاں سے جیسے ہی فری ہوتی ہوں تو میں یہاں آ جاتی ہوں. میرا بھی دل نہیں لگ رہا ہوتا گھر پہ بیٹھے ہوئے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی لائف کیسی جا رہی ہے اقرار کے ساتھ؟ اقرار کے ساتھ لائف بہت اچھی جا رہی ہے. جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے نا، تو پھر آپ کے جن چیزوں پہ اعتراضات ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہوتے جاتے ہیں. شروع میں نئی نئی شادی ہوتی ہے، کوئی تھوڑی بہت شکایتیں ہو جاتی ہیں بیگم کو، لیکن اب ماشاءاللہ سے مجھے ان سے کوئی ایسی شکایت نہیں ہوتی ہے. لائف بہت اسموتھ اور اچھی چل رہی ہے ماشاءاللہ سے. تو آپ دونوں میں سے کس کو زیادہ ٹائم ملتا ہے؟ ٹائم سب سے زیادہ جو ہے نا پاکستان کی ٹیم سرعام کو ملتا ہے اور پاکستان کے سوشل ایشوز کو ملتا ہے، پاکستان کے جو مافیاز ہیں ان پہ کام کرنے کو ملتا ہے. دیکھیں، دعا تو ہر لمحہ اقرار کے ساتھ ہوتی ہے، نہ صرف میری بلکہ پورے پاکستان کی جو ان کے چاہنے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں. شروع میں جب پروگرام میں ایک آدھ دفعہ شروع کی بات ہے، جب ایسا ہوا کہ اقرار پہ اٹیک ہو گیا، ان کو بہت مارا پیٹا گیا، تو تب یہ تھا کہ بھائی احتیاط کریں، بہت زیادہ اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب یہ دیکھ لیا کہ یہ کام ان کو کرنا ہی کرنا ہے، جنون کی حد تک ان کو یہ ہے کہ پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے اور معاشرے کو اچھا کرنا ہے، اب صرف دعائیں ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہوتی ہے. سب سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ ان کی حفاظت کے لیے دعائیں کریں. اچھا بتائیں کہ آپ نے تعلیم کہاں سے حاصل کی اور آپ کا جو رابطہ ہے وہ اقرار کے ساتھ کب ہوا؟ میری پیدائش جو لاہور سے ہے، ارلی اسکولنگ بھی میری وہاں پر ہوئی. پھر کچھ عرصہ کے لیے ہم ٹیکسلا چلے گئے، وہاں سے میں نے اپنا میٹرک پاس کیا. اور ارلی جو میرا کالج تھا وہ بھی واہ کینٹ میں کالج FG کالج کے نام سے موجود ہے، وہاں تھا. پھر 3rd ایئر میں اسلامیہ کالج لاہور آئی اور گریجویشن وہاں سے کی. پنجاب یونیورسٹی سے میں نے ماسٹرز کیا. اقرار سے میری ملاقات ہوئی تھی 2010 میں ARY کے اسٹوڈیوز میں. میں ARY کے لیے کام کرتی تھی اور اقرار بھی وہیں کام کرتے تھے. ہم دونوں ایک ساتھ نیوز پڑھا کرتے تھے. اچھا، اس پر کتنا فخر محسوس کرتی ہیں کہ آپ ایک معروف صحافی کی بیگم ہیں؟ معروف صحافی کی بجائے میں اس بات پہ فخر محسوس کرتی ہوں کہ ایک بہت اچھے انسان ہیں اقرار، اور وہ انسانیت کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. یہ جذبہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے. ہم سب لوگ، میں اپنی بھی بات کروں گی، ہم سوچتے ہیں ہم اپنے لیے اچھا کر لیں، اپنے خاندان کے لیے اچھا کر لیں یا اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے اچھا کر لیں. پورے ملک کے لیے بہت کم لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں. اچھا بتائیں کہ آپ سما کے اوپر پروگرام بھی کرتی ہیں، عوام کی آواز، اور اس کے بعد یہاں پہ بھی ٹائم دیتی ہیں، تو ٹائم کو مینیج کیسے کرتی ہیں؟ ٹائم مینیج کرنا بہت بڑی اسکل ہے جو میں نے وقت کے ساتھ سیکھ لیا ہے. میں پورے 24 گھنٹے کو ڈیوائڈ کر لیتی ہوں کہ اتنے بجے مجھے اٹھنا ہے، گھر کی چیزیں دیکھنی ہے، اس کے بعد مجھے آفس نکل جانا ہے، آفس سے واپس آنا ہے، پھر تھوڑا سا وقت پھر گھر کی چیزیں دیکھنی ہے، پھر وہاں سے مجھے ریسٹورنٹ آ جانا ہے اور ریسٹورنٹ کا کام دیکھنا ہے. اب تو مجھے اتنی عادت ہو گیا ہے کام کرنے کی کہ میں 17-18 گھنٹے کام کرتی ہوں. ایک پورے دن کے اندر 5-6 گھنٹے نیند لیتی ہوں. جب کام نہیں کروں تو پھر مجھے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ اب جو آپ پروگرام کر رہی ہیں سما کے اوپر، اس میں سب سے مزے کی چیز کیا لگتی ہے آپ؟ پروگرام میں کر رہی ہوں تقریباً 6 سال ہو گئے ہیں مجھے سما پر. اس سے پہلے میں اب تک نیوز پہ بھی اس سے ملتا جلتا پروگرام کری تھی اور ڈان پہ بھی میں نے ایسا ہی کیا ہے. سوشل ایشوز کا جہاں تک معاملہ ہے نا، وہ ہمارے ہی بنائے گئے ہیں.
دیکھیں حکومتیں بہت سی جگہ پر کام کر بھی رہی ہوتی ہیں, نہیں بھی کر رہی ہوتی, لیکن جو ہم لوگ ہیں ہم خود خرابی پیدا کرتے ہیں اور پھر چاہتے ہیں کہ اس کو ٹھیک کیا جائے. تو ہمیں خود اپنا احتساب کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ کام شروع کر دیں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ معاشرے کی جو ایولز ہیں, برائیاں ہیں, وہ ختم ہوتے چلے جائیں گے اور خود بخود معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ بتائیں کہ سیاست کے اندر کس کو پسند کرتی ہیں, کس کو سپورٹ کرتی ہیں؟ میری بہت شدید ترین خواہش ہے کہ کاش کوئی سیاستدان ایسا ہو, کاش کوئی پاکستان کے لیے اتنا لائل ہو کہ میں اس کو پسند کروں اور میں فخر سے کہہ سکوں کہ دس از مائی فیوریٹ, لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک ایسا کچھ. عمران خان صاحب کے بارے میں کیا کہیں گی؟ عمران خان صاحب کے بارے میں کہوں گی کہ جتنی باتیں انہوں نے کی ہیں اگر اس کا کچھ حصہ وہ پریکٹیکلی کرتے تو بہت اچھا ہوتا. تھینک یو سو مچ آپ کا ٹائم دینے کا اور یہ رسپیکٹ دینے کا. جی ناظرین, آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے اور ایک نئی بات جو اس سے ملی ہے کہ یہاں پہ ابھی تک یہ کسی بھی جماعت کو سپورٹ نہیں کر رہی ہیں, نہ ہی عمران خان کو. ناظرین دیکھتے رہنا پاکستان. اللہ حافظ.